अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। एक बार फिर हम हाज़िर हैं आपकी खिदमत में आज का नया लेसन लेकर, नया सबक लेकर। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज की हमारी जमात 8वीं है। हमारा सब्जेक्ट उर्दू और हमारा आज का जो टॉपिक है, जो मज़मून है, वो है कंप्यूटर का इर्तिकाई सफ़र, उसके सवालात व जवाबात, हिस्सा 2 है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हिस्सा वाला ऑलरेडी हम इससे पहले वाले लेसन में कर चुके हैं। हमने कंप्यूटर के इर्तिकाई सफ़र के बारे में पढ़ चुके हैं, कहाँ से शुरुआत हुई, इसके कौन कौन से हिस्से होते हैं और क्या क्या होता है। ये सारा कुछ हम इससे पहले वाले लेसन में पढ़ चुके हैं। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज हम इसके सवालात व जवाबात कर रहे हैं। पहला सवाल, कंप्यूटर किसे कहते हैं? इसका जवाब है, कंप्यूटर एक ऐसी मशीन को कहा जाता है जो हिसाब लगाने का काम करती है। ये जमा और तफरीक तो करती ही है, इसके अलावा और भी बहुत से काम उससे लिए जाते हैं। सवाल नंबर 2, कंप्यूटर से क्या क्या काम लिए जा रहे हैं? तो इसका जवाब है, कंप्यूटर आज की बरक़ियाती ज़िंदगी का अहम तरीन हिस्सा है। साइंस के ज़रिए जो नए नए कंप्यूटर ईजाद हुए हैं, वो दरअसल नए किस्म के बरक़ियाती ज़हन हैं। कंप्यूटर से जो काम लिए जा रहे हैं, आज से चंद बरस पहले उनका तसव्वुर भी मुमकिन नहीं था। आज तो बड़े बड़े हवाई जहाज़ भी कंप्यूटर से उड़ाए जाते हैं और इंसान चांद पर भी कंप्यूटर की मदद से पहुंचा है। रेडियो, टेलीविज़न, रेलगाड़ियाँ, छापेखाने, अखबारात, कौन सी चीज़ है जिसमें कंप्यूटर की मदद नहीं ली जाती? बैंकों में, तजारती इदारों में, होटलों में बड़े कंप्यूटर टाइपराइटर मशीनों की तरह इस्तेमाल होने लगे हैं। रेलवे और एयरलाइंस में रिजर्वेशन का काम कंप्यूटरों के ज़रिए होने लगा है। कंप्यूटर ही अब रेलवे और जहाज़ों का ट्रैफिक कंट्रोल करते हैं। सवाल नंबर 3, पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कब बना था? तो इसका जवाब है, 1919 के आसपास पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर बना था। सवाल नंबर 4, आज के दौर में कितने किस्म के कंप्यूटर बनाए जाते हैं, उनके नाम भी बताइए। तो इसका जवाब है, आज के दौर में 2 किस्म के कंप्यूटर बनाए जाते हैं, जिनमें एक को डिजिटल यानी हिंसों का कंप्यूटर कहा जाता है और दूसरा एनालॉग कंप्यूटर कहलाता है। एनालॉग कंप्यूटर में नाप तोल का सिस्टम होता है। डिजिटल कंप्यूटर जमा, तफरीक और ज़रब व तकसीम वगैरह जैसे सवालात कर सकता है। लेकिन असल में कंप्यूटर सिर्फ जमा और तफरीक का ही काम नहीं करता, बल्कि इंसानी दिमाग की तरह और भी कई काम कर सकता है। सवाल नंबर 5, एक कंप्यूटर को कितने हिस्सों में बांटा जा सकता है? तो इसका जवाब है, एक कंप्यूटर को हम 5 हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला हिस्सा दरामद का हिस्सा कहा जा सकता है, यानी कि इनपुट, जिसको साइंसली इस्तिलाह में इनपुट का हिस्सा कहा जाता है। दूसरा हिस्सा ज़ख़ीरा या माल गोदाम की तरह होता है, इसको कंप्यूटर की याददाश्त कहा जाता है, यानी कि मेमोरी। उसके बाद तीसरा हिस्सा जो है वो हिसाब किताब वाला हिस्सा है। इसी हिस्से से कंप्यूटर रियाज़ी के सवाल हल करता है। चौथा हिस्सा कंट्रोल यूनिट कहलाता है। पांचवा हिस्सा बरामद या आउटपुट कहलाता है। आप जो कुछ कंप्यूटर से जानना चाहते हैं, यही बरामद वाला हिस्सा आपको वो मालूमात देता है। सवाल नंबर 6, तीसरी नस्ल का कंप्यूटर कितनी मदद इस्तेमाल होता रहा? तो इसका जवाब है, तीसरी नस्ल का कंप्यूटर तीसरी नस्ल का कंप्यूटर चिप्स कहलाता है। चिप्स की कारकर्दगी का अंदाज़ा आप इस मिसाल से लगा सकते हैं कि सिलिकॉन का एक चिप जो साइज़ में 1 सेंटीमीटर का चौथाई होता है, इस पर 64,000 बाइनरी यूनिट की मालूमात रिकॉर्ड की जा सकती है। इन यूनिटों को टिप्स कहा जाता है। चिप्स की ईजाद से कंप्यूटर की याददाश्त का मैदान करीब करीब लामहदूद हो गया है और काम की रफ्तार भी बहुत बढ़ गई है। यानी अब कंप्यूटर के काम करने की रफ्तार 1 सेकंड के लाखवें और करोड़वें हिस्से तक पहुंच चुकी है। इंसानी ज़िंदगी में कंप्यूटर की ज़रूरत और अहमियत पर मुख्तसर मज़मून लिखिए। तो इसका जवाब है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी बुनियादी उलूम में एक नहायत ही अहम इल्म है और मैकेनिकल
میٹالوجیکل، الیکٹرانک، کیمیکل انجینئرنگ، سول انجینئرنگ اور بائیو انجینئرنگ کے علوم کے ساتھ ساتھ کسی ملک کی صنعتی ترقی میں ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ 21ویں صدی کی زندگی میں کمپیوٹر کو ایک لازمی حیثیت حاصل ہے۔ کمپیوٹر ٹیکنالوجی ہمارے لیے بہت ہی دلچسپ اور عقل و فہم کو للکارنے والے مسئلہ جات کا حل پیش کرنے والا علم ہے۔ موجودہ دور میں نہایت پیچیدہ اور طاقتور کمپیوٹر سسٹم لگانے کے لیے ایک تجربہ کار کمپیوٹر انجینئر کی ضرورت پیش آتی ہے۔ کمپیوٹر سے جو کام لیے جا رہے ہیں آج سے چند برس پہلے ان کا تصور بھی ممکن نہیں تھا۔ آج تو بڑے بڑے ہوائی جہاز بھی کمپیوٹر سے اڑائے جاتے ہیں اور انسان چاند پر بھی کمپیوٹر کی مدد سے پہنچا ہے۔ ریڈیو، ٹیلی ویژن، ریل گاڑیاں، چھاپے خانے، اخبارات، کون سی چیز ہے جس میں کمپیوٹر کی مدد نہیں لی جاتی؟ بینکوں میں، تجارتی اداروں میں، ہوٹلوں میں بڑے کمپیوٹر ٹائپ رائٹر مشینوں کی طرح استعمال ہونے لگے ہیں۔ ریلوے اور ایئر لائنز میں ریزرویشن کا کام کمپیوٹروں کے ذریعے ہونے لگا ہے۔ کمپیوٹر ہی اب ریلوے اور جہازوں کا ٹریفک کنٹرول کرتے ہیں۔ کمپیوٹر موجودہ انسانی زندگی کا روح رواں ہے۔ جواب لکھیے، آج کل کمپیوٹر کے جو نئے ماڈل اور شکلیں ہمارے زیر استعمال ہیں ان کی فہرست بنائیے، جیسا ڈیسک ٹاپ، لیپ ٹاپ، آئی پیڈ، ٹیبلٹ۔ ڈیسک ٹاپ کی شکل، لیپ ٹاپ کی شکل، آئی پیڈ کی شکل اور ٹیبلٹ کی شکل۔ اگلا لاسٹ والا، آپ اور آپ کے گھر کے دوسرے افراد کمپیوٹر کی مدد سے چلنے والے موبائل فون استعمال کرتے ہیں۔ آپ موبائل کے فائدوں اور نقصانات پر نوٹ لکھیے۔ تو اس کا جواب ہے، چونکہ سائنس کی تقریباً ہر ایجاد کے فوائد کے ساتھ ساتھ کچھ منفی اثرات بھی ہوتے ہیں، یہی بات موبائل فون پر بھی صادق آتی ہے۔ موبائل فون کے بے شمار فوائد ہیں۔ انسان جہاں بھی رہے، گھر میں یا گھر سے باہر 24 گھنٹے رابطے میں رہتا ہے، اپنے اور اپنے جاننے والوں سے میلوں دور رہ کر بھی ہر لمحے ان کے قریب رہتا ہے۔ وہ اپنی روزمرہ مصروفیات کے بارے میں 7 سمندر پار اپنے جاننے والوں کو آگاہ کر سکتا ہے۔ موبائل فون کے علاوہ اور بھی کئی ذرائع ابلاغ موجود ہیں لیکن موبائل فون کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ موبائل فون کی ایجاد کے بعد یہ وسیع دنیا سکڑ کر چار دیواری میں سجی ایک محفل کی طرح ہو گئی ہے۔ یہ ایجاد انسانیت کی خدمت کا ایک اہم ذریعہ ہے، لیکن کچھ لوگوں کی شیطانی فطرت کی وجہ سے اس کے کئی منفی اثرات بھی سامنے آئے ہیں۔ موبائل فون سے لوگوں کو تنگ کرنے کی طرح طرح کی تراکیب نکالی جاتی ہیں۔ اسے تحریری کاموں میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ جہاں تک طلباء پر موبائل فون کے اثرات کا تعلق ہے، بڑوں کے مقابلے میں طلباء پر اس کے زیادہ منفی اثرات پڑتے ہیں۔ اس میں شک نہیں کہ موبائل فون کے ذریعے طلباء اسکول اور کالج کے دوران اپنے گھر والوں کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں۔ اس طرح گھر والوں کی پریشانیاں بھی کم آ جاتی ہیں، لیکن گھر والوں کے علاوہ کچھ طلباء دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی رابطے بڑھاتے ہیں، جسے کچھ برے لوگ ان کے کچھ ذہنوں کی وجہ سے اپنے جال میں پھنسا کر ان کی زندگی خراب کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ لڑکے اور لڑکیاں دونوں موبائل فون کی وساطت سے کئی طرح کی برائیوں میں پھنس سکتے ہیں۔ وہ اپنے کردار اور اپنی زندگی کو تباہ کر کے اپنے والدین اور اپنے معاشرے کے لیے مصیبت بن سکتے ہیں۔ لیکن سنجیدہ اور ذمہ دار طلباء موبائل فون کے ہوتے ہوئے بھی اس کے برے اثرات سے بچ سکتے ہیں۔ جس طرح گھر میں ایک ماچس کی ڈبیا کو چولہا جلانے اور کھانا پکانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر انسان چاہے تو اسی ماچس سے گھر کو آگ بھی لگا سکتا ہے۔ چنانچہ دیکھا جائے تو ماچس بذات خود کوئی بری چیز نہیں ہے، بلکہ انسان اس کو غلط طور پر استعمال کر کے اس سے برے کام انجام دے سکتا ہے۔ گویا کسی چیز کے استعمال کا انحصار انسان کی اپنی مرضی اور منشا پر ہے۔ بالکل اسی طرح طلباء اگر سنجیدگی اور ذمہ داری کا مظاہرہ کریں تو موبائل فون کے منفی اثرات کو کم کیا جا سکتا ہے، بلکہ روکا بھی جا سکتا ہے۔ موبائل فون کا استعمال مثبت اور انداز میں کر کے طلباء اس سے اپنی تعلیم کے سلسلے میں کئی فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ سنجیدگی اور ذمہ داری کا مظاہرہ کر کے موبائل فون کو معاشرے میں زحمت کے بجائے ایک نعمت بنایا جا سکتا ہے۔ ذہین اور مہذب قومیں موبائل فون کی جیسی سائنسی ایجاد کی مخالفت نہیں کرتی، بلکہ اپنے نوجوانوں میں احساس ذمہ داری اور سنجیدگی کے جوہر ابھار کر ان کے کردار کو نیک اور اعلیٰ بنا کر معاشرے کی برائیوں پر قابو پاتی ہیں۔
موبائل فون یا دوسری سائنسی ایجادات سے نفرت کر کے یا ان کی مخالفت کر کے معاشرے سے برائیوں کو ختم نہیں کیا جا سکتا، بلکہ برائیوں کو نیست و نابود کرنے کے لیے ابھرتی ہوئی نسلوں کی صحیح تربیت کرنے اور ان کے کردار کو سنوارنے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ ماچس، موبائل فون اور اس طرح کی دوسری ایجادات کا کارآمد اور درست استعمال کریں۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن، کمپیوٹر کا ارتقائی سفر، اس کے سوالات و جوابات حصہ دوئم۔ امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ سوالات آپ اچھی طرح سے جوابات لکھ پائیں گے آپ۔ شکریہ، والسلام۔